یہ نہیں فرمایا من قاتل للمغنم
आप बैठ जाइए भाई आराम से। बैठ जाओ लेकिन फिर बात मत प्रचार करें, इसलिए ताकि अल्लाह ताला के करीम बलंद हो जाए। तो ये सब मेरे लाए जवाब मेरी ने फरमाया मन का तला जल भगम में पले सभी सभी लाला। इससे मालूम हुआ कि अगर मान के लिए प्रचार है लेकिन फिर सभी लाला और अल्लाह करें मुझे बुलाते हैं तो दोनों बातें हो सकती। अबू दाऊद मेरे भाई थे, बासना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम तो हजरत ने भेजा अलम नगनिम शेयर, बस हमने गनीमत को हासिल नहीं किया तो हम हो गए मामूम हम लाहिक। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाहुम्मा ला तकिलहुम इलैया, ऐ अल्लाह इनको हमारे हवाले न करे फअज़अफ़ अलैहिम, मैं इनसे कमज़ोर हो जाऊँगा। वला तकिलहुम इला अनफुसिहिम, और उनको उनके नफ्स के हवाले भी न करें फयअजिज़ू, वो आजिज़ हो जाएंगे फयअजिज़ू। तो ये नहीं फरमाया कि तुम क्यों मालूम हो, जब तुमको माल गनीमत नहीं मिले तो बहुत अच्छा होगा। मालूम हुआ कि माल गनीमत अजर के साथ मुनाफी नहीं है और ये ऐसा है जैसे तीर का बनाना अजर के साथ मुनाफी नहीं है। हदीस में आता है तीर बनाने में 3 आदमियों को अजर मिलता है, बनाने वाले को हालांकि उसने बेचा है लेकिन इखलास के साथ, और चलाने वाले को और देने मुआवनत करने वाले को तआवुन करने वाले को। तो अजर भी है और माल गनीमत भी है दोनों है, और अगर ये अजर के साथ मुनाफी होता तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुमस खुमस में से खुमस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिया था तो कर लेते, लेकिन लिया है हजरत। ये बहुत अहम बात है और इसकी कुछ तफसील इब्तिदा में गुजरी है इन नमल अमाल बिनियाब के जैन में। قسمت الإمام ما يقدم عليه ويخبر لمن يعلم يقدره، إمام کو تقسیم کرنا چاہیے جو امام کے پاس آ جائے من جانب اہل حرب، اہل حرب کے ساتھ صلح ہوئی اور انہوں نے بعض چیزیں بھیج دی مسلمانوں کے پاس، تو امام تقسیم کرے جیسے طالب علموں کے لیے کوئی چیز آئی تو طالب علموں میں تقسیم کریں، اساتذہ کے لیے کوئی چیز آئی تو اساتذہ میں تقسیم کریں، اساتذہ کے گھروں کے لیے آئے تو ان کے گھروں میں تقسیم کریں۔ ویخبر لمن لم یحضر، اور جو حاضر نہیں ہے اس کے لیے چھپا کے رکھیں، وہ حاضر نہیں آ جائیں گے تو اس کو دے دیں گے، یا حاضر نہیں ہے یا غائب ہے، یعنی یہ الفاظ ہے یا یہ الفاظ ہے، یا حاضر نہیں ہے اگرچہ ہر گاؤں میں کس بستی میں موجود ہے، غائب عنہ بستی سے غائب ہے شہر سے غائب ہے، فرماتے ہیں کہ حدثنا عبداللہ بن عبد الوهاب حدیث بزرگ حدثنا حماد بن زيد عن ايوب عن عبد الله بن ابي بريده ان النبي صلى الله عليه وسلم اهديت له احديه هديه میں بھیجا گیا جو خط آپ جانتے ہیں اس لیے کہ یہاں لوگ پہنتے ہیں اندر سے عجمی اوپر سے عربی مزرنات بالذهب اس کے بٹن سونے کے تھے بٹن بڑے بڑے بٹن ہوتے ہیں بٹن کی بابا آدم کی طرح بڑے بڑے حضرات کہتے ہیں
فقسمها في ناس من أصحابه وعزل منها واحدا إيه ما خرم من نظر في تبيت لسان وجاء ومعه ابنه فالنسوة ابن مخرمة فقام على الباب فقال ادعوا لي رسول الله صلى الله عليه وسلم بلاي میرا حصہ کہاں گیا میں موجود نہیں تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا حصہ ان کے لیے رکھا تھا وصلى عن النبي صلى الله عليه وسلم صوته فاواز پہچان لی اخذ قباء فتلقاه به فتلقاه تو ان کا استقبال کیا بھی جبے کے ساتھ حضرت میں آیا ہوں جبہ آپ کی لیے حاضر ہے فاستقبله بأسراره اور ان کے سامنے کر دیے اس کے بڑے بڑے بٹن دیکھو کتنے خوبصورت بٹن ہیں اس کے ان کی نظر میں کمزوری تھی فقال یا ابا المسور کنیت میں اقرار ہے خبأت هذا لك یا ابا المسور خبأت هذا لك یہ میں نے آپ کے لیے چھپا کے رکھا تھا فقانت میں خود کے لیے شدت اور ان کے اخلاق اور طبیعت میں غصہ اس سے ہمارے کے ساتھ گزارا کرنا پڑے گا جیسے ہم کو آپ کے ساتھ گزارنا کرنا پڑتا ہے آپ سب غصے والے ہیں ان کو آتا ہے پیار پر غصہ ہم کو غصے پہ پیار آتا ہے گلاب کو کہتے ہیں اور الف اور نون ڈبل کرنے کے لیے ہے ڈبل گلاب کثرت کے لیے تسمیہ کو بھی کثرت کے لیے جیسے کسی کا نام زیدان اور ڈبل زید ڈبل ترقی کرے باب كيف قسم النبي صلى الله عليه وسلم قريظة والنضيرة وما عرف من ذلك في نوائبه حدثنا عبد الله بن ابي الاسود قال حدثنا معتمر عن ابيه قال سمعت انس بن مالك يقول كان الرجل يجعل للنبي صلى الله عليه وسلم النخالات حتى افتتح قريظة والنضيرة وكان بعد ذلك يرد عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم نے بنی قریظہ اور نذیر کے اموال کو تقسیم کیا تھا مہاجرین کو دیا تھا انصار کو نہیں دیا تھا تاکہ مہاجرین کو مل جائے اور مہاجرین انصار کی زمینوں کو واپس کر دے کیونکہ مہاجرین کے پاس انصار کی زمینیں موجود تھیں قریظہ تو قتل کیے گئے تھے ان کے بڑے بڑے لوگ جو بنی نذیر کو نکالا گیا تھا چھ سڑکوں پر انہوں نے سامان کو ڈالا چلے گئے اور جو کچھ رہ گیا وہ تقسیم کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور یہ بطور مالک ہے کہ اس کی بنی نذیر کے ساتھ قتال نہیں ہوا تھا بلکہ خوف اور ڈر کی وجہ سے وہ نکل گئے اعظم من ذلك في النوائب اور جو ان میں سے دیتے تھے اپنی نوائب نوائب کو مطلب جو واقعات پیش آتی ہیں جو ضرورت پیش آتی ہے نوائب ضرورت یہاں تک کہ قریظہ اور نذیر کو فتح کیا
كان بعد ذلك يرد عليه وقسكي بعد ثم واپس کر دیتا ہے جو سی بی ایف پر واپس کر دیتا ہے کہ یہ بھی واپس لے رہا ہے اللہ تعالی نے دے دی نوائی کا مطلب جو ضرورت ہے اور ضرورتوں میں نفقات ازواج نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی شامل ہے اب اس کے بعد جو لمبی حدیث آ رہی ہے اس حدیث کو وراثت اور برکت کی حدیث کہتے ہیں اور لوگوں نے اس پر رسالے لکھے ہیں اس میں وراثت کی تقسیم اور اس کی مشکلات اور حساب کی مشکلات ہیں حکمت الباب کا مقصد ہے الکثرت والبرکت فی مال الغازی والمجاہد زبیر رضی اللہ عنہ کے مال میں اللہ تعالیٰ نے برکت اللہ تعالیٰ نے کثرت کی تھی جہاد کی برکت سے تو حالانکہ وہ جب وہ ہاتھ پا گئے تھے اس وقت مجبور تھی تو یہ خیال تھا کہ قرضہ ادا ہو جائے گا یا نہیں وصیت پوری ہو جائے گی یا نہیں قرضہ بھی ادا ہوا وصیت بھی پوری ہو گئی اور وصیت کے بعد پھر جب کچھ بچ گیا وہ کتنا تقسیم ہو گیا کہ کیا کریں بہت زیادہ مال بچ گیا یہ سب برکت واجی برکت الجار حضرت زبیر رضی اللہ عنہ اور حضرت عائشہ اور حضرت طلحہ جب عثمان رضی اللہ عنہ شہید ہوئے تو یہ سب مکہ مکرمہ سے شام مکہ مکرمہ سے بصرہ کی طرف لائے اس لیے کہ بصرہ میں طالبین قصاص کی کثرت تھی قصاص کو طلب کرنے والوں کی کثرت تھی وہاں گئے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے کہا کہ آپ امیر المومنین ہیں آپ کی بات مانی جائے گی آپ ہمارے ساتھ چلیں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی گئی اور جب وہاں پہنچے حضرت علی کو پتہ چل گیا حضرت علی رضی اللہ عنہ کوفے میں تھے جب مدینہ منورہ سے جا رہے تھے تو آپ اللہ علیہ السلام نے ان کی سواری کو پکڑ لیا اور منت سماجت کی کہ آپ نہ جائیں آپ مدینہ منورہ سے جائیں گے پھر واپسی نہیں ہوگی مشکل ہو جائے گی لیکن حضرت علی رضی اللہ عنہ چلے گئے کفر پھر روایات میں آتا ہے کہ بصرے میں یہ حضرات جمع تھے حضرت عائشہ طلحہ زبیر سنچر کی سیدری ہے 36 اور وہاں یوم الجمل اور واقعات الجمل واقع ہوا تھا تو اس میں حضرت قعقاع رضی اللہ عنہ کو حضرت علی نے بھیجا کہ یہ لوگ کیا چاہتے ہیں ان حضرات نے فرمایا حضرت طلحہ زبیر وغیرہ نے یہاں کے طالبین ہیں حضرت عثمان کے قصاص کو طلب کرتے ہیں اس لیے کہ ان کو قتل کیا گیا اور قاتلین سب حضرت علی کے لشکر میں بچ گئے حضرت علی نے فرمایا جب یہ مطالبہ ہے تو ٹھیک قاتلین کو الگ کر کے ان سے قصاص لیا جائے گا قاتلین کو جب پتہ چلا قاتلین وہاں موجود تھے عسکر کا لشکر میں انہوں نے مشورہ کیا کہ اب کیا کریں حضرت عثمان تو ہمارے دشمن تھے لیکن حضرت علی بھی ہمارے دشمن اور مقابلے میں بھی سب دشمن ہے تو یہ مشورہ کیا کہ حملہ کر کے حضرت علی کو قتل کرے پھر عبداللہ بن سبا اور دوسرے نے منع کیا ایسا مت کرو اس سے بہت بڑا فتنہ پیدا ہو جائے گا پھر یہ کہ کس کیا کام کریں کہنے لگے رات کو اپنے لشکر کو اپنے لوگوں کو تقسیم کرو کچھ آئی ڈی کے لشکر میں کچھ دوسری طرف کے لشکر میں طلحہ زبیر تو وہاں والے یہاں اور یہاں والے وہاں پر حملہ کریں تو ہر ایک فریق سمجھے گا کہ دوسرے فریق نے ہم پر حملہ کیا اور پھر جب لڑائی اور قتال شروع ہو جائے تو قتال پر رکنے والا نہیں حملہ ہوا
حضرت طلحة زبیر کا لشکر بیت الغافر تھا, اس نے کسی نے کی بات چیت ہوگی تو وہ دفاع کر رہے تھے, اس لیے قتال کا ارادہ نہیں تھا. اور دوسری طرف سے قتال کا ارادہ تھا حضرت طلحہ کے لشکر کی طرف سے, جو خراب لوگ موجود تھے. یہاں تک کہ ان حضرات کو شکست ہو گئی, حضرت طلحہ زبیر اور ان حضرات کو شکست ہو گئی. اور اس کا یہ ارادہ تھا کہ حضرت عائشہ کو قتل کرے, شہید کرے, لیکن کافی مجاہدین جمع ہوئے اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کو بچایا. اور پھر ان کو حضرت علی نے بڑی عزت و رکان کے ساتھ مدینہ منورہ بھیج دیا. اور پھر حضرت زبیر رضی اللہ عنہ آرام کرنے کے لیے ایک جگہ بیٹھ گئے, تو حضرت جرموز نے اس کو قتل کیا. اور پھر حضرت علی کو خوشخبری تھی کہ ہم نے قتل کیا. حضرت علی نے فرمایا ہاں تم نے قتل کیا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بشر قاتل ابن صفیہ بن نار, حضرت صفیہ کے بیٹے کو حضرت زبیر کو جس نے قتل کیا اس کو نار کی بشارت دی, بس تم ناری ہو. تو بہرحال یہ واقعہ ہوا, اس میں حضرت طلحہ بھی شہید ہوئے تھے اور حضرت زبیر رضی اللہ عنہ جن کا یہاں ذکر ہے وہ بھی شہید ہوئے تھے. بعض لوگ ایک روایت بیان کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا زبیر آپ یا زبیر ان کا تقاتل علی, آپ حضرت علی کے ساتھ قتال کریں گے تو انت لہ ظالم اور آپ ظالم ہوں گے. یہ روایت ضعیف ہے, اگر یہ روایت ثابت ہو تو پھر بشر قاتل ابن زبیر بشر قاتل ابن صفیہ بن نار وہ روایت کیسی صحیح ہوگی. وہاں تو بشارت یہ ہے کہ جو زبیر کو قتل کرے وہ ظالم ہے اور وہ جہنمی ہے. اسی طرح یہ کہنا کہ حضرت طلحہ کو مروان نے قتل کیا یہ بھی غلط ہے. اس کے راوی قیس ابن ابی حازم ہے, اگرچہ بخاری کے راوی ہے لیکن بعد میں بہت بوڑھے ہو گئے تھے, 100 سال سے متجاوز ہو چکے تھے اور ان کا حافظہ اور طبیعت خراب ہو گئی تھی. اور دوسرے اس میں حسام ابن قدامہ ہے, حسام ابن قدامہ قدامہ یہ بھی راوی ہے. بہرحال اس میں حضرت زبیر رضی اللہ عنہ شہید کیے گئے اور حضرت زبیر نے فرمایا جو مجھے شہید کرے گا میں مظلوم ہوں گا وہ ظالم. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد یہ فتنہ شروع ہو گیا. حضرت علی سے کہا گیا عثمان کو کیوں شہید کیا, کہنے لگے حسد کی وجہ سے, یہ اسلامی مملکت پھیل رہی تھی. اب یہ وہ واقعہ ہے جس کو آپ کا بھی پڑھیں گے ان شاء اللہ. کیا ہے غازی کو برکت ہے اس کے مال میں زندہ ہو یا وفات کے بعد جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت میں جہاد کی, تو ولاد العمر اور امیر المومنین ولاد امارات المومنین, ولاد العمر ہے خلفاء راشدین. اس میں فرماتے ہیں حدثنا اسحاق بن ابراهيم قال قتل اسامة فحدثت هشام بن عروة عن ابيه عن عبد الله بن زبير, يعني یہ روایت بیان کی ہے عبد الله بن زبير رضی اللہ عنہ سے, میں نے اسامة سے کہا تو اس کے جواب میں ہے قال نعم مقدر, انہوں نے کہا جی. حدثني هشام بن عروة, پھر یہ روایت بیان کی ابن راہوے نے, اسحاق ابن راہوے نے اس کو ذکر کیا ہے جو عبارت میں نے بیان کی. قال نعم حدثني هشام بن عروة عن ابيه عن ابن زبير قال لما وقف الزبير يوم الجمل, زبير رضی اللہ عنہ کھڑے ہو گئے یوم الجمل میں,
جمل اس لیے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ جمل پر تھی, جس جمل پر احاطہ کیا تھا اور اس پر حملہ کر رہے تھے, لیکن اللہ تعالیٰ نے بچایا. اور یہ باب البصرۃ یا باب البصرۃ, جیسے کل آپ کو بتایا کہ فتنہ اس طرف سے ہوگا اور شمال مشرق کی طرف اشارہ کیا, بصرۃ بھی اس میں شامل ہوئی. دعانی ابن زبیر نے حضرت زبیر نے ابن زبیر کو بلایا جب بھی, تو میں ان کے پیاس پاس کھڑا ہو گیا بیٹا باپ کے پاس, یا بنیا بیٹا بے شک باپ یہی ہے, لا یقتل اليوم الا ظالم والمظلوم, آج یا ظالم ہوگا قتل کیا جائے گا یا مظلوم. مفسدین ظالم ہے اور مصلحین مظلوم ہے. مفسدین کون تھے؟ جو قاتلین عثمان تھے اور پھر حضرت علی کے ساتھ شامل ہوئے تھے, اور پھر انہوں نے حملہ کر اٹھائے, پھر انہوں نے فساد کو قائم کیا, فساد کو شروع کیا. جو ہے مفسدین ظالم ہے. وَإِنِّي لَا أُرَانِي إِلَّا سَأُقْتُلُ الْيَوْمَ مَظْلُومًا, اور میرا گمان یہ ہے کہ میں آج مظلوم ہوں گا. یہ جو کہا یا ظالم ہوگا یا مظلوم, اور سب کے لیے ہے یا ظالم عند الخصم مظلوم عند مظلوم عند نفسی, مقابل کے نزدیک ظالم ہے اور اپنے لوگوں کے نزدیک مظلوم ہے. یا جو صحابی ہے وہ مظلوم ہے, اور جو قاتل صحابی ہے وہ مظلوم نہیں ہے, ظالم ہے. بہتر یہ ہے کہ ظالم اور مظلوم کی تشریح کر دیں جو میں نے بتائی, المفسد ظالم والمصلح مظلوم. ولا أراني, اور میرا خیال ہے کہ میں قتل کیا جاؤں گا آج مظلوما مظلوم. کیوں؟ اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بشر قاتل ابن صفیہ, قاتل ابن صفیہ بن نار. تو جب قاتل مبشر بن نار ہے تو میں مظلوم ہوں. ان من اکبر ہمی لدینی, اور یقیناً میرے ساتھ سب سے بڑی فکر اپنے قرضے کی فکر ہے کہ میرا قرض کیسے ادا کیا جائے گا, کتنا ہوگا, کیسے ہوگا. سفیان آپ پھر چپ ہے اس طرف ہوگا, میں اکبر حمی, اور میرے لیے سب سے بڑی فکر یا سب سے بڑی پریشانی دینا یوگی میں مارنا شہر. اب کیا رائے ہے کیا ہمارا قرضہ ہمارے مال میں سے کچھ چھوڑے گا یا سب قرضے میں چلے جائے گا؟ اس لیے کہ بہت بڑا قرضہ ہے. ایک روایت میں 22 لاکھ تو جانتے ہیں ہم میں تو الفی, اور ایک روایت میں 24 لاکھ 24 لاکھ اتنا قرضہ ہے. قرض یا بدل یا بے مال نہ مال کو بیچو, ان کی امال کیا تھی؟ زمینی تھی اور مکانات تھے. اور یہ قرضہ کیوں تھا؟ اس کی تفصیل آ جائے گی. جب کوئی اس کو مال دیتا تھا ودی آتن, تو وہ کہتے ہیں ودی آتمت, تو ودی آتن اگر ہلاک ہو گئی تو آپ کا مال ہلاک ہو جائے گا, مجھے قرضہ دے دو, قرضے کا پھر میں نے بازار واپس کرنا پڑے گا. مالانہ مقدے بھی دین ادا کرو, اوساب سرس ہے اور سرس کی وصیت ہے کہ جو بچہ ہے تو سرس کی وصیت ہے, اور سرس ہو اور سرس و سرس ہے اور سرس کا سرس ہے, سرس کا سرس نو نو حصہ نو میں ایک لے بنی ہے لے بنی ابن زبیر, اس کی وصیت ابن زبیر کے بیٹوں کی لے, کیونکہ وہ وارث نہیں تھی. جب بیٹے موجود ہو تو پوتوں کو نہیں مل سکتے,
اور عبداللہ ابن زبیر کے بعد بیٹ حضرت زبیر کے بیٹوں کے ساتھ برابر تھے. عبداللہ ابن زبیر کے بیٹے جو بڑے بیٹے تھے اور حضرت زبیر کے چھوٹے بیٹے عمر میں برابر تھے. یقول فرماتے کے سر میں سے سن تو بالکل تین حصے کرو اپنا سن بالکل تین حصے ایک فضل مہمان نہ فضل اگر مان میں سے بچ گیا فضل تو بقیہ بچا ہوا فائدہ پتا دیتے ہیں تو کیا کرو فصل اس کو نبھانا دے گا فصل اس کو سلو سے نبھانا دے گا فصل اس کو سلو سے سلو سے کو کہتے ہیں ایک بٹا نو نو میں سے ایک حصہ آپ کے بچوں کے لیے ہے. قال ہشام تو یہ کیوں ان کے بچوں کا خیال رکھا اس لیے کہ وقال بعض ولد عبد اللہ ابن زبیر کے بعد بچے قد بازا برابر تھے بعض بنی زبیر باز چچا کے ساتھ زبیر کے بیٹے چچا عمر میں برابر ہے باز کہتے ہیں بعد میں حصے میں برابر ہو گئے حصے اور وہ کون ہے عبداللہ ابن زبیر کے بیٹے زبیر ہے عباد ہے لہو یوم اقتصاد بنی اور حضرت زبیر لہو زمیر زبیر اس دن نو بیٹیوں بیٹیوں اور چار بیوی صرف چار بیوی ہیں اس لیے کہ چار سے اوپر چاہیے نہیں. قال عبداللہ ابن زبیر وجعل یوصینی بدینی کیونکہ وہ وصیت کرتے تھے دین کے بارے میں ویقول یا بنیا یعنی عجزت عن شیء منہ اگر تم عاجز ہو جائے دین کے ادا کرنے سے من ہو اس دین میں سے فاستعن علیہ مولایا تو یہ کہو اللہ تعالیٰ اور مولا سے مدد مانگو قال فواللہ ما درج مجھے معلوم نہیں ہوا کہ کیا ارادہ ہے مولا سے کیونکہ مولا مشترک اللہ کو بھی کہتے ہیں اور مولا محسن کو موجب کو دوسروں کو بھی کہتے ہیں میرا میں نہیں سمجھا کہ مولا سے کون مراد ہے اس لیے مجھے پوچھ پوچھنا پڑا انہوں نے بتایا اللہ مراد ہے اکتاف الدیا ابا یہ سکتی کی ہے نہ مولا کو اس سے معلوم ہوا المولا لا یختص باللہ مولا کا لفظ مخصوص باللہ نہیں اور نہ پھر پوچھنے کی کیا ضرورت فرمایا اللہ تو حقیقت ہے معین ہے مددگار ہے ناصر ہے. قال فواللہ ما وقعت فی قربت من دینی میں واقع نہیں ہوا فی قربت کسی مشکلات میں دین کے بارے میں مشکلات میں نہیں پڑا مگر میں نے کہا یا مولا زبیر ابعنہ دینہ اللہ تعالیٰ انتظام کرتے تھے وظیفہ والد صاحب نے وظیفہ بتلایا تھا وہ وظیفہ کام کا وظیفہ تھا قیم ہوئی اللہ تعالیٰ دین کو ادا کی بس حضرت زبیر رضی اللہ عنہ شہید کیے گئے. قلم یہ جب دینار نہ دینار چھوڑا نہ درہم چھوڑا مگر زمین ہی چھوڑی ان میں سے غابہ ایک جگہ ہے وہاں زمین احدا عشرۃ دارن بالمدینہ گیارہ مکانات مدینہ میں دو مکانات بصرے میں ایک مکان کوفے میں اور ایک مکان مصر میں سب ہو گئے 15 مکانات 15 مکانات ان پر قرض کیوں تھا طالب ان مکان دین الذی علیہ اور ان کے اوپر دین جو تھا اس لیے تھا کہ اپنا رجل کہانی آتی ہے بے مال آدمی اس کے پاس مال لاتا تھا فَيَسْتَوْجِهُ تو اسے مودع بننے کے لیے کہتا تھا کہ آپ اپنے پاس رکھیں یطلب منہ ان یکون مودعا لیا ہو ان کے پاس يَسْتَوْجِهُ طلب ودیعت کرتے تھے کہ مودع بن جاؤ وہ زبیر سے لیا ہو اس مال کے لیے فَيَقُولُ زبیر لا لا يقول ودیعا ولكنه سلف ودین قرض ہے تاکہ واپس ہو جائے ورنہ امانت اگر ہلاک ہو جائے تو واپس نہیں. فَإِنِّي أَخْشَى عَلَيْهِ الضَّيْعَةَ مجھے خوف ہے کہ ضائع ہو جائے
یہ بھی فرماتے ہیں وما بنی عمارت قط، اور وہ متصرف نہیں ہوئے ہیں کسی حکومت کے بینکوں، یعنی وہ کسی حکومت کے حاکم نہیں بنے تھے، گورنر میں نہیں تھے. ما ولی وما تبلا عمارت امیر بننا قط، یہ بھی نہیں ہوا کہ کوفہ کے گورنر ہو یا کسی جگہ. ولا جبا یا خراج، اور نہ انہوں نے خراج جو اس پر رکھا جاتا ہے اس کے لانے پر بھی مقرر نہیں تھے. جبایا کا مطلب خراج کو لانا، خراج مایوز اور عرب روس جلیا ما توزع علل کفار، خراج اور جلیا ان پر نہیں تھا، جلیا روس پر ہے اور خراج زمین پر ہے. ولا شيء الا ان يكون في غزوه، یہ محل ترجمہ، جہاد میں تھے تو کتنی برکت آئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، یا ابو بکر عمر عثمان رضی اللہ عنہ کے ساتھ. عبداللہ بن زبیر کہتے ہیں فحسبت، بس میں نے حساب کیا اوپر دیتا، فوجدته الف الف ومئت الف، تو الف الف کا مطلب 20 لاکھ، میں اطیل الفن کا مطلب 2 لاکھ، 20 لاکھ اور 2 لاکھ ہو گئے 22 لاکھ، 22 لاکھ. 1 لاکھ میں اد الفن کو کہتے ہیں. تو یہاں پر یہ جو الفاظ آئے ہیں الف الفن، اگر آئے تو اس کو کہتے ہیں 10 لاکھ یا 1 ملین، اگر الفا الفن آ جائے تو اس کو کہتے ہیں 20 لاکھ یا 2 ملین، اگر 50 الف آ جائے، 50 الف کی طرف 50 منصوب ہو تو اس کے معنی ہے 5 کروڑ یا 50 ملین، اور اگر یہ آ جائے کہ 100 آلاف الف، 100 الف اگر آ جائے تو 100 الف اس کے معنی ہے 10 کروڑ یا 1000 ملین. یہ ہو گیا تو یہ اس کے یہ ہے کہ یہ تعداد کتنی ہوگی. تو یہاں آیا الفا الفن، الف الفن یہ 20 لاکھ ہو گئے 2 ملین، اور مئت الفن 2 لاکھ ہو گئے. ایک قول یہ ہے جو آپ کو بتایا 22 لاکھ، دوسرا قول یہ ہے کہ الف الف قول یہ محققین کا قول ہے کہ الف الف کو کہتے ہیں الف، اس کا مطلب ہے 24 لاکھ، 24 لاکھ. لاکھ ذہن میں رکھو، لاکھ کا مطلب کیا ہے، میں اد الف اور قول آپ کو بتایا کہ اس کا مطلب یہ ہے 24 لاکھ. وہ کیسے، وہ اس طرح کہ الف الف اور میں اتے الف اس کو تثنیہ بنایا. تو تثنیہ بنانے کے 2 طریقے ہیں، ایک طریقہ یہ ہے کہ جو پہلا لفظ ہے اس کو تثنیہ بنایا اور دوسرے لفظ کو تثنیہ نہیں بنایا بلکہ اس کو اپنے حال پر چھوڑا. تو الف و الفن کو تسمیہ بنایا تو الف الفن ہو گئے یعنی 20 لاکھ، اور میں اتے الفن اس کو تسمیہ نہیں بنایا اس لیے کہ اکتفا کیا گیا پہلے کی تسمیہ پر تو اس کو تسمیہ نہیں بنایا. تو گویا کہ میں اتے الفن بھی ڈبل ہے، تو جب میں اتے الفن کو ڈبل کر دیں الف الفن کے ساتھ تو الف الفن 20 لاکھ ہو گئے، اور میں اتے الفن ڈبل فرض کر کے 4 لاکھ ہو گئے تو 4 لاکھ اور 20 لاکھ ہو گئے 24 لاکھ.
اور اس کا ایک طریقہ یہ ہے کہ جزء ثانی کو نہیں جزء اول کو اس لیے بنایا جاتا ہے جس کے متعدد مثالیں ہیں. مثلا بنات لبون میں بنات لبونات نہیں کہتے جب بنات کو جمع بنایا تو لبون کو اپنے حال پر چھوڑ دیا. اگر عبداللہ کا تسلیہ ہو تو عباد اللہ کہتے ہیں, عباد کو جمع بنایا بس کافی ہے. یا صاحب السجن ارباب متفرق, صاحب السجن میں صاحبین کو تسلیہ بنایا سجن کو اپنے حال پر چھوڑ دیا. شاعر کہتا ہے وَلَقَدْ جَنَيْتُكَ أَبْوَأً وَعَسَاقِلًا وَلَقَدْ نَهَيْتُكَ عَنْ بَنَاتِ الْأَوْبَرِ, میں نے تمہارے لیے جمع کیے أبوأً, أبو کہتے ہیں وہ سانپ چتری کو برکونی کو جو سفید سفید ہے جس کو لوگ کھاتے ہیں انڈے کی طرح اس کا ذائقہ ہوتا ہے. أبوأً وَعَسَاقِلًا وَلَقَدْ نَهَيْتُكَ عَنْ بَنَاتِ الْأَوْبَرِ, اور میں نے تم کو منع کیا بنا دلکھا ابھر سے, یعنی وہ سانپ چھتری جو نیچے سے اس کے اندر چھتری تھی اس کے اندر کالے کالے پارٹس ہوتے ہیں وہ مت کھاؤ تو اچھا نہیں. تو بنا دلکھر میں بنا کو جمع بنایا اوبر کو اپنی جگہ چھوڑ دیا. اسی طرح یہاں الف الفن کو تسمیہ بنایا الف الفن اور مئت الف مئت الفن کو چھوڑ دیا اپنے ہاتھ پر. لیکن اس پر اشکال ہے کہ یہ قانون مضاف مضاف الیہ میں ہے کہ مضاف کو تسلیہ اور جمع بنائے جائے مضاف الیہ کو چھوڑ دیا جائے, اور یہاں مضاف مضاف الیہ نہیں معطوف اور معطوف الیہ ہے. الف الف معطوف علیہ اور مئت الف معطوف ہے. سمجھ گئے؟ پھر اس کے لیے دوسرا قانون ہے. دوسرا قانون یہ ہے کہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ تکرار کی نیت کی جاتی ہے, تو یہاں الف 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 کو تسلیہ بنایا اور مئت الف اس کو اس میں یہ تو پہلے سے تسلیہ ہے مئت الف تو اس میں تکرار کی نیت ہو گئی, تو مئت الف جب مکمل ہو جائے تو چار لاکھ ہو گئے. تو اس میں اس کو کہتے ہیں تکرار کی نیت. جیسے اس کی بہت ساری مثالیں ہیں کہ اس میں تکرار کی نیت ہوتی ہے. مثلا لبیک اللہم لبیک, بار بار ہم آپ کی دعوت کو قبول کرتے ہیں, اس میں تکرار ہے. فرجع البصر کرتین, آپ آسمان کی طرف دیکھیے مرتین بار بار, وہ تکرار کی نیت ہے. اور یفتنون فی کل عام مرتین, ہر سال بار بار ان پر فتنہ ڈالا جاتا ہے, تو یہ بھی تکرار. اور تکرار کا ادنا درجہ دو ہے, تو مئت الف کو ڈبل کر دیا, جب مئت الف ڈبل ہو گیا تو چار لاکھ ہو گیا. تو چار لاکھ اور الف الف کتنے ہو گئے؟ چوبیس لاکھ. میں الف الف ہے بائیس بیس لاکھ, اور میں عطے الف اس کو چار لاکھ کر دیا ٹوئنٹی فور لاکھ, تو ایک لاکھ میں الفن ہے بار بار کہتے ہیں. الف الفیہ حکیم النظام, تو دیکھو یہ یاد رکھو ایک کتنا ہے, یا بائیس لاکھ یا چوبیس لاکھ, وسانی ہو تحقیق. وقال فلقی حکیم حکیم ابن نظام عبداللہ ابن زبیر سے انہوں نے ملاقات کی. وقال ابن اخی کم علی اخی من الدین, کتنا دین ہے؟ فکتمہ تو انہوں نے نہیں بولا چھپایا, کم بتایا. قال مئت الف. فقال حکیم واللہ ما ارا اموالکم تسع لہذه, ما ارا ما اظن, میرا گمان نہیں ہے کہ آپ کے اموال پورا کریں گے اس کو, آپ کا مال اس کو پورا نہیں کرے گا. فقال له عبد ابن زبیر, نے کہا فضر دین تک تم مجھے خبر دو, اگر دین ہو انکانت, اگر ہو وہ اموال جو میرے والد پر ہے,
ألفين ومئتي ألف بايس لك يا شوبيس لك يا 24 لك قال ما أراد أن تتركون يا ما أراد میرے گمان نے ایک تم طاقت رکھتے ہیں اہم عجز تم ہم شئے امن ہو فاستعینو بین مجھ سے مدد لے رہا یہ مدد ما تحت الاسباب ہے ما فوق الاسباب نہیں قَالَ وَقَانَ الزُّبَيْرِ اِشْتَرَ الْغَابَ اب یہاں سے شروع کرتے ہیں کہ کتنی برکت آئی تھی جس کو تھوڑے میں خریدا تھا وہ بہت مہنگا ہو گیا تو غابہ کو خریدا تھا بے سبعین و مئت الف ایک لاکھ ستر ہزار مئت الف ایک لاکھ سبعین کا مطلب ستر ہزار فباعها عبداللہ عبداللہ نے اس کو بیچا یعنی اس کی قیمت لگائی بیچا تو بعد میں اس کی قیمت لگائی بے الف الف و ست مئت الف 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 کیا ہے دس لاکھ ست مئت الف کیا ہے چھ لاکھ تو چھ لاکھ اور دس لاکھ کتنے ہو گئے سولہ لاکھ جس کو ایک لاکھ ستر میں خریدا تھا وہ سولہ لاکھ کا ہو گیا کتنا فائدہ ہوا تو دیکھو یہ سولہ لاکھ غابہ کے ہو گئے اور اس کے ساتھ مکانات کی قیمت کو ملایا تو سولہ لاکھ کے ساتھ جب مکانات کی قیمت کو لگایا تو اس سے دین ادا ہو گیا بائیس چوبیس لاکھ اور جو بچ گیا اس کو وصیت میں اور اس کو وراثت میں تقسیم کیا اب فقال مت کرنا لہو علی زبیر حق فیوافنا بالغابہ جس کا زبیر پر دین ہے رضی اللہ عنہ وہ ہمارے پاس آ جائے غابے میں عبداللہ ابن جعفر آئے فقال لہو علی زبیر اربع مئت الف چار لاکھ فقال لعبداللہ ان شئتم ترکتها لما چھوڑ دو عبداللہ نے کہا نہیں قال فإن شئتم جعلتموها فيما تؤخرون إن أخرتم اگر تم چاہتے تو اس کو مؤخر بعد میں رکھو اگر تم بعد میں رکھتے قال عبداللہ لا لے لو قال فاقتروني قطعتا میرے لیے زمین کا ایک ٹکڑا الگ کر دو فقال عبداللہ لك من هاهنا إلى هاهنا یہاں سے لینے شیئر تک لے لو مثلاً قال فباع منها تو غابہ میں سے بیچ دیا بعض غابہ کو بیچ دیا اور مکانات کو بیچ دیا فقضا دینا فباع منها اے من الغابہ دے وبعد الدور وبعد الدور بعض مکانات فقضا دینا فأوفاہ بس پورا کیا دین کو وبقی منها اربعۃ اصول اور زمین میں سے چار حصے رہ گئے غابہ میں چار حصے رہ گئے پنس ساڑھے چار فقد حیران معاویہ حضرت معاویہ کے پاس آئے ابن زبیر فہد محمد بن عثمان منظر ابن زبیر ابن زمعہ فقال له معاویہ کم قیمت الغابہ غابہ کی کتنی قیمت ہو گئی کچھ غابہ کو تو بیچ دیا دیر میں اور جو کچھ بچ گیا فقال کل سہم بمئت الف ہر حصہ ہم نے حصے حصے کر کے اس کے لیے ہم نے اتوارے پلاٹ بنائے ایک ایک پلاٹ کے لیے کتنا ہے پلاٹ تو نہیں تھا پلاٹ ہے اس کو کم بنیا چار حصے ہم نے سے اتنا رہ گیا باقی ہم نے بیچ دیا منظر ابن زبیر نے کہا قد اخذت سهما بمئت الف ایک حصہ ایک لاکھ ہے حالانکہ اس کی قیمت بہت تھی جیسے بعد میں آئے گا لیکن لے لو عمر بن عثمان نے کہا قد اخذت سهما بمئت الف ابن جمع نے کہا قد اخذت سهما بمئت الف حضرت معاویہ نے فرمایا فرمایا سهما ونصفا قال قد اخذته بخمس ومئت الف ایک لاکھ پچاس ہزار قال فباعها عبداللہ بن جعفر اب اس کی برکت بتاتے ہیں کہ عبداللہ بن جعفر جس کو ایک لاکھ میں خریدا تھا پھر بعد میں اس کو حضرت معاویہ کے ہاتھ چھ لاکھ میں بیچا ایک لاکھ میں خریدا چھ لاکھ میں بیچا اسی مئت الف لاکھ کا لفظ بہت آسان ہے تو مئت الف ہے اور یہ کروڑ کے لیے جو آتا ہے وہ یہ جو ہے وہ مشکل الفاظ ہیں
تعالی فرماتے ہیں فلما فرغ ابن الزبیر من قضائدے کی جب فارغ ہو گئے دین کی ادائیگی سے تو ابن الزبیر نے کہا اقسم بیننا میرا سا قال لهم والله لا اقسم بینکم تقسیم نہیں کریں حتی انادی بالموسم یہاں تک کہ میں اعلان کروں موسم حج میں چار سال الا من کان له علی الزبیر دین فلیأتنا قرض ہو تو آ جاؤ پھر نقد ہی قرض ادا کر قال فجعل قبل سنة ينادی ہر سال اعلان کرتے تھے جب چار سال گزر گئے تو قسم بینہم تقسیم کیا قال وکان للزبیر اربع نسوت چار بیویاں ورفع الثلث اور وصیت کا جو ثلث ہے اس کو اٹھایا گیا اس کو الگ کر دیا گیا فأصابت المرأة ألف ألف ومئتا ألف وہر بیوی کو مل گیا ألف ألف دس لاکھ ومئتا ألف اور دو لاکھ یعنی بارہ لاکھ اب اس کی جگہ بارہ لاکھ کتنا آسان ہے بارہ لاکھ اور یہ کتنا مشکل ہو جائے ألف ألف ومئتا ألف یہ اصل میں حساب کی نیت ہندوستان کے لوگ تھے پرانے زمانے میں اس لیے ان کا حساب آسان ہے الف و الف و میں عطا الف ہے بارہ لاکھ اچھا بجمی عمال ہی اب یہ مشکلات ہیں تو جس کے پاس قلم ہو قلم ہے جس کے پاس پرانی کاپی ہے تو اس کو دیکھ جائے بجمی عمال ہی تو مال کا ٹوٹل بنے گا کل مال خمسون الف الف پانچ کروڑ خمسون الف الف کیا بتاتے ہیں الف پانچ کروڑ میں عطا الف اور دو لاکھ خمسون الف و الف و میں عطا الف جیسے پہلے فرض کے بارے میں الفا الف یہ بتایا تھا آپ تو یہ ہے پانچ کروڑ اور دو لاکھ اب یہ حساب نہیں بنتا جب حساب نہیں بنتا تو مشکلات پڑ گئی حساب کیسے نہیں بنے گا تو میں نے آپ کو کہا یا پرانی کاپی کو دے دو یا قلم کو لے کر دے میں نے یہ کام کیا ہے اس میں کہ صفر کو سب ختم کیا ہے صفر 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 وہ لگاتے ہیں جانتے ہیں صفر جی اس صفر کو میں نے ختم کیا ہے صفر کو ختم کرنے سے آسان ہو گیا ہے ورنہ صفر کو لگائیں گے تو پھر صفر کا مطالعہ کریں گے ایک صفر دو تین چار اندر اسفار مشوش الابصار وتحیر تشوش الانظار وتحیر الابصار اس لیے صفر کو ختم کیا میں نے تو دیکھو یہ بارہ لاکھ ہے اور چار بیویاں ہیں تو بارہ کو ضرب دے دیں چار میں بارہ چار اڑتالیس ایک لاکھ یہ سمجھتے ہو یا نہیں پرانا کسی کے پاس تو ٹھیک ہے لوگوں کو لکھو نہیں لکھتے ہو بات کی بات نہیں سر مل جائے گی تو 48 لاکھ ہوگا اب یہ 48 لاکھ جب ہوگا تو یہ تو آٹھواں حصہ ہے بیویوں کا آٹھواں حصہ ہے تو کل مال معلوم کرنے کے لیے اس کو ضرب دیں گے آٹھ میں جب 48 کو ضرب دیں آٹھ میں تو وہ کیا بن جائے گا 384 تین کروڑ ایک کروڑ دس ملین ہوتا ہے تین کروڑ تیس ملین ہو گئے تو تین کروڑ اور چوراسی یعنی 384 تین کروڑ چوراسی لاکھ ہو گئے اب سلس کی وصیت کی ہے تو سلس کی معلوم کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ یہ 384 384 اس کو دو پر تقسیم کریں گے جب دو پر تقسیم کریں گے تو نصف ہو جائے گا جب نصف کو اس کے ساتھ جمع کریں گے تو وہ مجموعہ کا سلس بن جائے گا سمجھ گئے مجموعہ کا ٹوٹل کا سلس بن جائے گا تو 384 ہے اس کے ساتھ نصف کو جمع کریں گے نصف ہے 192 تو 192 کو جمع کریں گے 384 کے ساتھ 384 کے ساتھ جب 192 کو جمع کریں گے تو ہو گئے 576 576 پانچ کروڑ 76 لاکھ پانچ کروڑ 76 لاکھ ہو گئے
توقعات اور ملین کے لیے تو صفر نقطوں کی ضرورت ہے، نقطے ہم نے حذف کیے ہیں، نقطے ختم. اچھا اب اس کے ساتھ ہم جمع کریں 22 لاکھ جو دین ہے، جب 22 کو اس کے ساتھ جمع کیا تو کتنے ہو گئے؟ 598، 5 کروڑ 98 لاکھ، 5 کروڑ 98 لاکھ ہو گئے. اور اگر ہم اس کے ساتھ 24 کو جمع کریں، 22 نہیں، یعنی 576 اس کے ساتھ 2 اور 4 کو جمع کریں تو پھر کتنے ہو جائیں گے؟ 6 کروڑ، پھر 6 کروڑ ہو جائیں گے. تو حساب بن گیا 5 کروڑ 98 لاکھ یا 6 کروڑ. اور مصنف کیا کہتے ہیں؟ مصنف کہتے ہیں نہیں، 6 کروڑ بھی نہیں، 598 وہ بھی نہیں، بلکہ 5 کروڑ 2 لاکھ. دیکھو یہ کتنے لاکھ کا فرق آ گیا. ایک ریٹ کا فرق آ جائے تو حساب اس کو برداشت نہیں کرتا، اور یہ لاکھوں کا فرق آیا. تو مصنف فرماتے فجرہ بس اس کا ٹوٹل مال کتنا بن گیا؟ 50 الف 5 کروڑ، وبی عطا الف اور 2 لاکھ، تو یہ ٹوٹل بن گیا. اور حساب ہم کرتے ہیں تو ٹوٹل بنتا ہے 6 کروڑ، اور یا 2 لاکھ کم 6 کروڑ. اب کیسے یہ بنے گا؟ اس کے بنانے کے لیے 3 طریقے یا 4 طریقے. پہلا طریقہ یہ ہے کہ 4 سال اعلان ہوتا رہا، تو 4 سال یہ اعلان سے بڑھ گیا، اصل میں تو تھے اتنے 5 کروڑ 2 لاکھ، لیکن یہ جو آپ نے حساب کیا کہ 6 کروڑ بن گئے، یہ اس لیے کہ اعلان کرتے کرتے 4 لاکھ میں زیادہ ہو گیا. یہ اختیار صحیح نہیں ہے، اس لیے کہ جب یہ عمال ہی تو ماقبل پر مرتب ہے، تو ماقبل میں جب ہر بیوی کو 12 لاکھ مل گیا تو سب بیوی کو اتنا مل گیا، کل مال اتنا ہو گیا، یہ ماقبل کا خلاصہ ہے. جب ماقبل کا خلاصہ ہے تو یہ کیسے بن سکتا ہے؟ تو ماقبل کا خلاصہ ماقبل کا ٹوٹل نہیں بن سکتا، یہ جواب صحیح نہیں ہے. دوسرا جواب یہ ہے کہ یہاں راوی سے عورت کی غلطی، عورت کے مال میں اور حصے میں غلطی ہوئی ہے، یعنی عورت کا حصہ بتلایا ہے 12 لاکھ، لیکن کتاب المعرفت میں ہے یہ ابھی جو ہے بطریق معاشرہ کہ ہر ایک بیوی کا حصہ تھا 10 لاکھ نہ کہ 12 لاکھ. اب جب ہر بیوی کا حصہ 10 لاکھ ہو تو اب پھر حساب شروع کریں. ایک بیوی کو مل گئے 10 لاکھ، 4 بیویاں 10 کو ضرب دیں 4 میں کتنے ہو گئے؟ 40 لاکھ، 40 لاکھ ہو گئے. 40 کو ضرب دیں 8 میں، کیونکہ 8واں حصہ ہے تو کل مال معلوم کرنے کے لیے 8 میں ضرب دے دیں تو ہو گئے 320، 3 2 0 یعنی 3 کروڑ 20 لاکھ. تب 3 کروڑ 20 لاکھ اس کو نصف کریں، جب نصف کریں گے تو وہ نصف کو اس کے ساتھ جمع کریں گے تو سڑس معلوم ہو جائے گا، یعنی وہ سڑس ہوگا مجموعہ کا. تو 320 اس کا جو نصف ہے وہ ہے 160، 1 کروڑ 60 لاکھ. 1 کروڑ 60 لاکھ کو جب جمع کیا 320 کے ساتھ تو یہ ہو گئے 480، 480. اب جب 480 بن گیا اس کے ساتھ 22 کو جمع کریں، 22 لاکھ کو، تو 22 لاکھ کو جب 480 کے ساتھ جمع کریں تو اس کا ہوا 5 لاکھ، 5 کروڑ 2 لاکھ، 50. یہ جواب بھی سمجھ میں نہیں آتا، اس لیے یہ جواب سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ خمسون ماقبل کی تشریح اور ماقبل کی کوئی مرتب ہے. آپ نے تو ماقبل پر مرتب نہیں کیا، بلکہ آپ نے تو ابو نعیم کی کتاب المعرفت پر مرتب کیا. ابو نعیم کی کتاب المعرفت تو یہاں ہے ہی نہیں، یہ تو ماقبل کا خلاصہ ہے، یہ ماقبل کا خلاصہ کیسے بن گیا؟ اس لیے یہ جواب بھی سمجھ میں نہیں آتا. تیسرا جواب جو اصل جواب ہے
تو وہ اصل جواب یہ ہے کہ اصل میں خمسون الف الف ہمیں عطا الف اس کے لغوی معنی مراد ہے، اس کے اصطلاحی معنی مراد ہے کہ 5 کروڑ 2 لاکھ، اس کے لغوی معنی کیا ہے 50 خمسون ضرب الف الف ہمیں عطا الف، 50 کو 12 میں ضرب دے دیں 12 لاکھ میں، اب جب 12 لاکھ کو 50 میں ضرب دیں 12 0 0 12 5 60 6 کروڑ بن گئے۔ اور آپ کو بتایا تھا کہ جب ہم قرض کو فرض کریں گے کہ قرض ہے 24 لاکھ تو پھر ٹوٹل کتنا بنتا ہے 6 کروڑ، تو 6 کروڑ ہو گئے۔ اور اگر قرض کو فرض کریں 22 لاکھ تو پھر 2 لاکھ کم ہو جائیں گے، جب 2 لاکھ کم ہو گئے تو پھر بعض لوگ کہتے ہیں اتنے بڑے حساب میں اگر 2 لاکھ کم ہو جائے تو کوئی بات نہیں، یہ جواب سمجھ میں نہیں آتا کہ اتنے بڑے حساب میں 2 لاکھ کو کیا اگر 100 کا فرق آ جائے تو بھی ٹھیک نہیں ہے، اس لیے کہ یہ تو حساب ہے تو جمیع حوالی ہے ماقبل کا خلاصہ ہے، تو اس لیے اصل جواب یہی ہے کہ یہاں مقصود ہے 6 کروڑ اور 1 کروڑ 10 ملین کا ہوتا ہے، تو 6 کروڑ یہ اس وقت بنے گا جب ہم فرض کریں گے کہ قرض ہے 24 لاکھ، تو قرض ہم نے 24 لاکھ کو فرض کیا اور قرض اس طرح 24 لاکھ کو فرض کیا کہ الف و الف اس کا تسمیہ ہے الف الف الفا الف 20 لاکھ، اور میں عطے الف اس میں تکرار کی نیت کی گئی اس لیے کہ خود تسمیہ ہے تو اس میں تکرار کی نیت کی، اور تسمیہ میں تکرار کی نیت متعارف ہے جیسے من انفق زوجین ہے اور یا فرج البصر کرتین ہے اور یا فی کل عام مرتین ہے، اس میں تکرار کی نیت ہے، جب تکرار کی نیت ہے تو تکرار کا کم درجہ ہے 2، تو وہ کتنے ہوں گے 24 لاکھ، اس لیے یہ حساب اسی طریقے پر بن گیا کہ 24 کروڑ بن گئے، لیکن اس طرح نہیں کہ مضاف اور مضاف الیہ ہو تو مضاف کو تسمیہ بنایا جائے اور مضاف الیہ کو چھوڑا جائے، بلکہ اس طور پر کہ معطوف اور معطوف الیہ ہے تو معطوف الیہ کو تو تسمیہ بنایا گیا، اس لیے کہ الف و الف ہے اس کا تسمیہ بنانا آسان ہے، الف کو الفا الف کر دیں، اور جو معطوف ہے وہ معطوف کو تسمیہ ہے، تو تسمیہ کو تسمیہ کیا کریں گے تسمیہ کے تکرار کے لیے، تو یہ ہمارے علاقے کے ایک عالم ہے ان کا اصول حدیث پر رسالہ ہے، اس پر ہم نے کام کیا اور کر رہے ہیں، اس کو اچھا کیا گیا اچھا تھا، تو یہ آخری توجہ ان کی ہے اس میں تکرار کے لیے، اور رضی نے لکھا ہے جو رضی بری ہے یہ جو نحوی ہے کہ مضاف مضاف اللہ ہو تو مضاف میں اگر تسمیہ اور جمع ہو جائے تو مضاف اللہ کو تسمیہ اور جمع کرنے کی ضرورت نہیں، وہ قانون ہے مضاف مضاف اللہ میں، وہ قانون معطوف اور معطوف اللہ میں نہیں ہے، تو اس قانون کو معطوف معطوف اللہ میں کیسے نافذ کرتے ہیں، تو اس توجہ کی مخالفت کی ہے اور یہ توجہ کیوں نہیں کی، سمجھ گئے ہو؟ صاحب اکن نمبر عظم الف الف ہمیں عطا الف، اب کیا ہوا جب یہ ہماری ہے تو اس کا مال ٹوٹل کتنا ہے 50 الف الف، 5 کروڑ نہیں کہیں گے، اگر 50 الف الف اس کی اصطلاحی معنی ہے 5 کروڑ، بلکہ اس کے معنی یہ کریں گے 50 ضرب الف الف ومن عطا الف، یہ الف الف ومن عطا الف جس کو 12 لاکھ کہتے ہیں 12 لاکھ کو 50 میں ضرب دے دیں 12 0 0 12 5 60 6 لاکھ 6 کروڑوں میں بھی 6 کروڑ ہیں، تو حساب ٹھیک ہوگا۔ یہ حساب دراہم میں تھے یا دراہم میں؟ جی حساب دراہم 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 درہم کا تھا یا دینار کا تھا؟ درہم